إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مذل له ومن يذلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فَاعُوذُ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في امر مريج يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فا دفعود نظیمہ <عَذِيمًا> ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبہ جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین ہم سب کا یہ عقیدہ ہے کہ اس روئے زمین پر سب سے مقدس جماعت انبیاء کرام کی جماعت ہے اور انبیاء کرام کے بعد تمام انسانوں میں سب سے افضل سب سے بہتر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل سنت والجماعت کا اس بات پر متفقہ اتفاق ہے کہ انسانوں میں انبیاء کے بعد سب سے افضل سب سے بہتر سب سے متقی سب سے زیادہ پرہیزگار سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے اگر کوئی ہیں تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مہینہ جو ہمارے سروں پر سایہ فگن ہے اس مہینے میں بہت سارے صحابہ کی شان میں گستاخیاں کی جاتی سب سے زیادہ جن صحابہ کو گالیاں دی جاتی ہیں وہ ابو بکر صدیق عمر فاروق عثمان غنی اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل اور مناقب اور ان کی سیرت کے نمایاں پہلو آپ کے سامنے ذکر کروں جس سے یہ بات واضح ہو جائے کہ انبیاء کرام کے بعد اگر کوئی سب سے افضل انسان ہے تو وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نہ ہو. آپ کے بے شمار فضائل و مناقب ہیں ان تمام کا تذکرہ کرنا خطبہ جمعہ میں ناممکن ہی نہیں بلکہ محال ہے البتہ کچھ خاص گوشوں کی طرف رہنمائی کرنے کی کوشش کروں گا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب سے پہلے ایمان لانے کا شرف حاصل ہوا مردوں میں سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی تسلیم کیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے بعد جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں باحیات رہے ایمان لانے کا حق بھی ادا کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریبی دوست حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو لوگوں کے سامنے اپنی نبوت اور رسالت کا ذکر کیا ایک اپنی بیوی بی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کے ظاہر اور باطن سے بخوبی واقف تھی عورتوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والی یہی خاتون ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریبی دوست جو آپ کو سب سے زیادہ جانتے تھے وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں آپ نے جب ان کے سامنے اپنی نبوت اور رسالت کا ذکر کیا تو آپ کے اوپر فوراً ایمان لائے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کے ساتھ صدیق لکھا جاتا ہے اس کی وجہ تسمیہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج کرایا گیا آپ بیت اللہ سے بیت المقدس کی طرف گئے پھر بیت المقدس کے بعد آپ نے آسمانوں کا سفر کیا اور ایک ہی رات میں بلکہ ایک رات کے کچھ حصے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورا تذکرہ سبحان اللدی اسرا ببدی من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى بن اسرائیل کے اندر یہ تذکرہ موجود ہے جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے معراج کا ذکر کیا تو کافروں اور مشرکوں کو ایک اور موقع ہاتھ لگ گیا اور کہا ابھی تک یہ شخص زمین کی باتیں کرتا تھا اب تو آسمان کی باتیں کرنے لگا ہے مکہ مکرمہ سے فلسطین کا سفر کرنا کم سے کم چالیس دن لگتے تھے اس وقت اس کے بعد فلسطین سے پھر آسمانوں کا سفر لوگوں نے اس کو قبول نہیں کیا قریش کے کچھ لوگ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس گئے پورے کانفیڈنس کے ساتھ کہ یہ ایک ایسا واقعہ ہے کہ ابو بکر بھی اس کا انکار کر دیں گے دروازہ کھٹکھٹایا خٹ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو باہر آئے کہا کیا معاملہ ہے کہا اپنے ساتھی کے بارے میں آپ نے کچھ سنا کہا نہیں کیا بات کہا تمہارا ساتھی اب زمین کی باتیں کرتا تھا اب آسمانوں کی باتیں کرنے لگا کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی مکہ مکرمہ سے لے کر کے فلسطین تک اور پھر آسمانوں کا سفر طے کرے وہ بھی ایک ہی رات میں رات کے ایک حصے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اگر اس واقعے کی نسبت امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے تو میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں اس بات کو تسلیم کرنے میں مجھے کوئی جھجھک نہیں ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو آپ نے کہا صدیق حضرت ابو بکر صدیق ہیں دوسرا واقعہ ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہد پہاڑ پر کھڑے ہوئے ہیں آپ کے ساتھ حضرت ابو بکر ہیں حضرت عمر ہیں حضرت عثمان غنی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین پہاڑ میں ذرا جنبش ہوئی پہاڑ ہلنے لگا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیر کو پہاڑ پر مارا اور کہا اے پہاڑ رک جا آج تیرے اوپر ایک نبی ایک صدیق اور دو شہید ہیں پہاڑ تھم گیا اس کی جنبش ختم ہو گئی نبی تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود تھے صدیق ابو بکر تھے اور دو شہید حیرت عمر فاروق اور حیرت عثمان غنی تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو صدیق کا لقب دیا یہی وہ صحابی ہیں جس نے سب سے پہلے علال اعلان دعوت توحید پیش کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے اور کہتے حضور اجازت دیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں نعمت عطا کی ہے اس نعمت کو لوگوں کے سامنے بیان کرائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے انََّ نحن قلیل ہم بہت مختصر ہیں ابھی مناسب وقت نہیں ہے لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ بزید تھے کہ نہیں اللہ کے رسول آپ اجازت دیجیے اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچایا جائے بلاخر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی لوگ مکہ مکرمہ کے اس مقدس جگہ پر جس کو بیت اللہ کہتے ہیں لوگ اکٹھا ہوئے اپنے اپنے قبیلے کے پاس لوگ موجود ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کھڑے ہوئے اور آپ نے خطبہ دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کی اور توحید کی دعوت دی اور کہا لوگو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آؤ یہ پہلا موقع تھا جب کسی غیر نبی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا عل اعلان اعلان کیا نتیجہ کیا ہوا لوگ مسلمانوں کے اوپر ٹوٹ پڑے بہت سارے مسلمانوں کو تکلیفیں پہنچائیں لیکن سب سے زیادہ جس کو مارا گیا وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اتبا بن ربیہ یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر ٹوٹ پڑا اس نے جو جوتے پہنے تھے اس میں لوہے کی نال ٹھوکی ہوئی تھی اس لوہے کی نال کے جوتے کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے چہرے پر مارا گیا نبی سے محبت کا دم بھرنے والے کبھی ہمارے چہروں پر نبی کے نام پر تماشے پڑے ہیں بہت آسان ہے محبت کا دعویٰ کر لینا بہت آسان ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے نعرے لگا لینا حقیقی محبت کا حق ادا کرنا بہت مشکل حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنا مارا گیا آپ کی ناک سے خون نکل گیا آپ کے کان سے خون نکلے آپ کے چہرے کو زخمی کیا گیا اور اس اس جوتے سے جس میں نال ٹھونکا ہوا تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے کو اتنا مارا گیا کہ آپ کی شکل کو پہچاننا مشکل ہو گیا عطبہ بن ربیہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیٹ پر چڑھ گیا آپ بے ہوش ہو گئے قبیلہ بنو تمیم جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خاندان ہے قبیلہ جب ان لوگوں کو معلوم ہوا مسجد حرام میں آئے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی تحویل میں لیا اور عطبہ بن ربیعہ سے کہا کہ آئے عطبہ سن لے اگر ابو بکر کا انتقال ہو گیا تو ہم ان کے خون کا بدلہ لیں گے یہ خاندانی حمیت تھی یہ خاندانی غیرت تھی ایمان کی بنیاد پر ان لوگوں نے یہ بات نہیں کہی تھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے ہوش ہیں بے ہوشی کی حالت میں آپ کو اٹھا کر آپ کے گھر میں لایا گیا آپ کے چہرے پر پانی چھڑکا گیا گئی دیر رات کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہوش آیا آنکھیں کھولی پوچھتے ہیں پیارے نبی کا حال کیا ہے خاندان کے لوگوں نے کہا ابو بکر اب سدھر جا جس نبی کا نام لینے کی وجہ سے تہرے چہرے پر جوتے پڑے ہیں اور جس نبی کا نام لینے کی وجہ سے تو بھی ہوش ہوا تھا ہوش آنے کے بعد پھر تو اسی نبی کی بات کرتا ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کھانا پیش کیا گیا پانی پیش کیا گیا صدیق اکبر نے کہا میں اس وقت تک پانی کا ایک گھونٹ نہیں پی سکتا ہوں کھانے کا ایک نوالا نہیں کھا سکتا ہوں جب تک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات کے بارے میں آگاہی نہ ہو جائے لوگوں نے بتایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح سالم ہیں آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہے تب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھانا کھایا پانی پیا یہی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی ابو بکر صدیق اور عمر فاروق پیارے نبی نے فرمایا حازان سیدہ قہول اہل الجنہ یہ دونوں میرے صحابی ابو بکر صدیق اور عمر فاروق جنت کے عمر رسیدہ لوگوں کے سردار ہوں گے انبیاء اور مرسلین کے علاوہ جتنے لوگ ہوں گے ان تمام کے سردار ہوں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو جنت کی بشارت ہی نہیں سنائی بلکہ جنت کے عمر رسیدہ لوگوں کا سردار قرار دیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار ذکر کر رہے تھے کہ جب لوگ جنت کے قریب پہنچیں گے ان کے لیے جنت کا دروازہ کھولا جائے گا کوئی بابو السلاة سے جائے گا کوئی بابو الزکاة سے جائے گا کوئی باب الرعیان ریان سے جائے گا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول کیا کوئی شخص ایسا بھی ہوگا جس کو جنت کے سارے دروازوں سے پکارا جائے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں اور اے ابو بکر صدیق وہ تم ہو یہ وہ شخصیت ہے کہ جب جنت کے قریب پہنچیں گے جنت کے سارے دروازے ان کے لیے کھول دیے جائیں گے اور جنت کے سارے دروازوں کے دربان اعلان کریں گے اے ابو بکر صدیق ہمارے دروازے سے آ جاؤ آپ کی اتنی بڑی فضیلت ہے یہی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں مسلمانوں کے علاوہ غیر مسلموں نے بھی ان کے اخلاق کو ان کے کردار کو ان کی شخصیت کو تسلیم کیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ کے لوگوں کی ظلم سے تنگ آ کر کے مکہ چھوڑ کر جا رہے ہیں برک الغمات پہنچے ابن الدغنہ سے ملاقات ہوئی ابن الدغنہ یہ مکے کے ایک قبیلے کا سردار ہے اس نے کہا ابو بکر کہاں جانے کا ارادہ ہے کہاں مکہ کے لوگوں نے مجھے تنگ کر دیا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ زمین میں چل پھر کر اللہ کی عبادت کرتا رہوں ابن الدغنہ نے کہا اے ابو بکر آپ مکہ سے جائیں یہ مناسب نہیں ہے نہ آپ کا مکہ سے نکلنا مناسب ہے اور نہ آپ کا نکالا جانا مناسب ہے ابن الدنا نے آپ کا ہاتھ پکڑا کہا آپ مکہ چلیے ہم آپ کو ضمانت دیتے ہیں ہم آپ کو امن دیتے ہیں چنانچہ ابن الدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہوں کو پکڑ کر کے مکہ لائے رات میں مکہ کے تمام سرداروں سے ملاقات کی اور کہا ابو بکر صدیق کو میں نے دیکھا آج وہ مکہ چھوڑ کر جا رہے تھے برق الغماد میں ان سے ملاقات ہوئی میں نے ان کو واپس لے آیا ہے اور مکہ کے سرداروں سے یہد و پیمان لیا کہ کوئی ابو بکر صدیق کو مکہ سے باہر نہیں نکالے گا ابن الدّنہ نے کہا اے ابو بکر آپ وہ شخصیت ہیں جو صلح رحمی کرتے ہیں آپ وہ ہیں جو مہمان نوازی کرتے ہیں آپ وہ ہیں جو تنگ دستوں کو کما کر دیتے ہیں آپ وہ ہیں جو حق کو قائم کرنے کے لیے حق پرستوں کی مدد کرتے ہیں یہی وہ صفات ہیں جن کا ذکر حضرت خدیجہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کیا ہے جب آپ حرا سے واپس آئے اور آپ نے نبوت اور رسالت کا ذکر کیا اور پورا واقعہ بیان کیا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی بات کہی تھی و اللہ اللہ کی قسم اللہ آپ کو ذلیل نہیں کرے گا انکا لتصل الرحمہ وتحمل القلہ وتصدق الحدیث پورا واقعہ جو صفات نبی کے بیان کیے گئے تھے سیم وہی صفات ابن الدغنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان کیا نبی کے صفات سے سب سے زیادہ قریب اگر کوئی شخصیت ہے تو یہی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے درمیان آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کون ہے جو آج روزے سے ہے کون ہے جو آج روزے سے غیر رمضان کا موقع تھا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو کھڑے ہوئے کہا اللہ کے رسول انا صائم میں روزے سے ہوں پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کون ہے جس نے آج جنازے میں شرکت کی ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو کھڑے ہوئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول آج میں نے جنازے میں بھی شرکت کی ہے پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کون ہے جس نے آج کسی مسکین کو کھانا کھلایا ہے پھر یہی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اٹھے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول آج میں نے مسکین کو کھانا بھی کھلایا ہے پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کون ہے جس نے آج کسی مریض کی عیادت کی ہے یہی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور کہا کیا ہے اللہ کے رسول آج میں نے مریض کی عیادت بھی کی ہے آپ سوچیں کتنے صفات سے متصف تھے آپ آپ کے اخلاق اور کردار کتنے اعلی تھے ایک ہی مجلس میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں روزے سے بھی ہوں میں نے جنازے میں بھی شرکت کی میں نے مسکین کو بھی کھانا کھلایا اور میں نے مریض کی عیادت بھی کی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان رسالت سے فرمایا جس کے اندر یہ صفات اکٹھا ہو جائیں وہ جنت میں جائے گا یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کالے کپڑے والے یہ صحابہ کی تاریخ کیا ہیں اہل بیت کا نام لے کر کے امت کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں صحابہ میں سب سے افضل بلکہ انبیاء کے بعد سب سے افضل انسان اگر اس اسروئے زمین پر کوئی پیدا ہوا ہے تو وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو یہ ہمارا عقیدہ اور یہ تمام اہل سنت والجماعت کا عقیدہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو کی سخابت اور فیاضی مشہور واقعہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ لوگوں اللہ کے راستے میں مال اکٹھا کرو حیرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس وقت اللہ نے مجھے بہت مال دیا تھا میں نے اپنے دل میں سوچا آج بہترین موقع ہے میں کسی معاملے میں تو ابو بکر سے آگے نہیں نکل پاتا ہوں لیکن اللہ نے اللہ نے آج موقع دیا ہے میں ابو بکر سے آگے نکل سکتا ہوں میرے بھائیوں اس کے کی واقعہ بیان کروں میں آپ کو بتا دوں نیکیوں میں سبقت کرنا جائز اور درست ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود فرمایا فَاسْتَبِقُ الْخَيْرَاتِ نیکی کرنے میں ایک دوسرے سے کمپٹیشن کرو نیکی کرنے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھو کوئی آدمی اللہ کے راستے میں دس ہزار دے رہا آپ بارہ ہزار دیں پندرہ ہزار دیں کوئی ایک لاکھ دے رہا آپ دو لاکھ دیں ڈیڑھ لاکھ دیں نیکیوں میں سبقت کرنا نیکیوں میں آگے بڑھنا یہ اسلام کے اندر بہت ہی قابل تحسین عمل ہے نیکی میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنا لیکن ہمارا حال کیا ہے ہم دنیا میں ایک دوسرے سے آگے بڑھتے ہیں اس کی گاڑی ایسی ہے تو ہماری گاڑی اور اچھی ہونی چاہیے اس کا گھر ایسا ہے تو ہمارا گھر اور اچھا ہونا چاہیے اس کے پاس ایک کمپنی ہے تو ہمارے پاس دو ہونی چاہیے وہ فلاں برانڈ کا استعمال کرتا ہے تو ہم فلاں برانڈ کی استعمال کریں گے دنیا میں ہم کمپٹیشن کرتے ہیں جبکہ یہ معیوب ہے ہمیں دین میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنا چاہیے ہے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اس وقت میرے پاس بہت مال تھا میں نے سوچا آج موقع ہے ابو بکر سے آگے نکل جاؤں ہمیشہ تو نہیں نکل پاتا ہوں کم سے کم آج نکل جاؤں گا ہے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر گئے اپنے گھر کے جو سامان تھے اس کے دو حصے کیے ایک حصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئے پیارے نبی نے پوچھا عمر یہ تو بہت مال ہے گھر میں بھی کچھ چھوڑ کر آئے ہو کہا ہاں اللہ کے رسول میرے گھر میں جتنا مال تھا میں نے دو حصوں میں تقسیم کیا ایک حصہ آپ کی خدمت ہے ایک حصہ گھر میں چھوڑ کر آیا تھوڑی دیر کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ مال لے کر کے آ رہے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ابو بکر کیا لائے ہو کہا اللہ کر جو گھر میں تھا سب لے آیا کہا گھر میں اپنے بیوی بی بی بچوں کے لیے کہا بس اللہ اور اس کے رسول کی محبت چھوڑ کر آیا اللہ بہت بڑا ہے ہے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو کہتے ہیں اس وقت مجھے احساس ہوا کہ آئے عمر تو ابو بکر سے آگے کبھی نہیں جا سکتا ہے یہ رتبے بلند ملا جس کو مل گیا ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہاں اللہ جسے دینا چاہتا ہے دیتا صحابے کرام کسی بھی عمل میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو سے آگے نہیں بڑھ سکے جب بھی ضرورت ہوئی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے مال و مطاع کو لٹا دیا حت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے میں ایک واقعہ بہت اہم ہے مستہ آپ کے ایک رشتہ دار ہیں بہت غریب تھے مہانہ ان کی کفالت کرتے تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آج ہم لوگ کسی کی مدد کر دیتے ہیں تو اس کے اوپر احسان جتلاتے ہیں اور وہ بھی تھوڑی موڑی مدد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مستح کا پورا خرچہ اٹھاتے تھے ماہانہ خرچ دیتے تھے ماہانہ وظیفہ دیتے تھے حت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام لگایا گیا ایک واقعہ مشہور ہے واقعہ افق سور نور کے اندر اللہ نے بیان کیا اس میں بہت سارے سادہ لوہ قسم کے مسلمان بھی شامل ہو گئے اس میں مستح بھی تھے جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے برات کی آیت اتاری کہ یہ تو بہتان تھا حضرت عائشہ ایسا غلطی نہیں کر سکتی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو معلوم ہوا آپ کا دل دکھا سب لوگوں نے کہا کوئی بات نہیں ہے مستہ نے بھی کہا وہ مستہ جس کا میں خرچہ دیتا ہوں وہ مستہ جس کو ماہانہ میں وظیفہ دیتا ہوں میرے بھائیوں تکلیف ہوتی ہے جب اپنے ایسی حرکتیں کرتے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس وقت بہت تکلیف ہوئی اور اس وقت آپ نے ارادہ کیا آج سے مستہ کا خرچہ بند جو ماہانہ وظیفہ جاتا تھا بند اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیت اتاری کیا تم اس بات کو پسند نہیں کرتے ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے تم لوگوں کو معاف کر دیا کرو درگزر کیا کرو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چیخ پڑے اللہ میں چاہتا ہوں میرے گناہوں کو معاف کیا جائے اور میں مستح کو معاف کرتا ہوں اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے مستح کا وظیفہ پھر جاری کر دیا بتائیے کیا کیا ایسا شخص جو ہمارا اپنا ہو ہمارے اپنوں کے ساتھ بغاوت کیا ہو اور ہمارے تعلق سے اپنے دل میں دشمنی چھپا کر رکھا ہو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بہترین صلح رحمی کرنے والا وہ ہے جو اپنے اس رشتے دار کے ساتھ صلح رحمی کرتا ہے جو اپنے دل میں اس کے تعلق سے نفرت چھپا کر رکھتا ہے میرے بھائیوں یہ وہ صحابہ ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مستہ کا وظیفہ جاری کر دیا تقویٰ اور پرہیزگاری تو آپ کی بے مثال تھی صحیح بخاری کی حدیث ہے ایک دفعہ آپ کے غلام نے آپ کو مٹھائی لا کر کے دیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے وہ مٹھائی کھا لیا مٹھائی کھانے کے بعد غلام نے پوچھا امیر المومنین جو مٹھائی میں نے آپ کو دی ہے آپ کو معلوم ہے وہ کیسی تھی کہا نہیں کہا میں نے زمانے جاہلیت میں جھوٹ موٹ کی کہانت کی تھی آج وہ شخص مجھے ملا اس نے جو پیسے دیے تھے اسی کا مٹھائی خرید کر میں نے آپ کو کھلایا میرے بھائیوں انجانے میں اگر کوئی کام کیا جائے اللہ معاف کرے گا لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقام صدیقیت پر تھے اس لیے آپ کو یہ بات پسند نہیں تھی کہ آپ کے جسم کے خون کا ایک قطرہ بھی کسی ایسے مال سے بنے جو حرام تھا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی انگلی حلق کے اندر ڈالتے ہیں اور جو کچھ بھی کھایا توقع کر دیتے ہیں حدیث کے الفاظ ایسا لگ رہا تھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جان نکل جائے گی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کچھ بھی کھایا تھا طے کر دیا اس کے بعد بھی کہتے ہیں اے اللہ جو میرے اختیار میں تھا میں نے کر دیا ہے اگر اس کا کچھ حصہ ہماری آنتڑیوں میں باقی رہ گیا تو اللہ معاف کر دینا یہ وہ ابو بکر صدیق ہیں کس کے اوپر انگلی اٹھائی جاتی ہے کس کو تان و تشنی کیا جاتا ہے کس کو مشک ستم بنایا جاتا ہے کس کے نام کو بازار میں اچھالا جاتا ہے یہ وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی تقوی اور پرہیزگاری بے مثال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار ایک حدیث بیان کی منجر رسع اللہ علیہ یوم القیامہ جو شخص اپنے اظہار کو اپنے ٹخنوں سے نیچے رکھے گا گھسیٹتے ہوئے چلے گا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی طرف نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا وہ ابو بکر صدیق زبان رسالت سے کئی مرتبہ جنت کی بشارت پا چکے ہیں دبلے پتلے تھے پیٹ چھوٹا تھا لنگی پہنتے تھے کبھی کبھی غفلت میں لنگی نیچے ہو جاتی تھی جب حدیث سنا تڑپ اٹھے پیارے نبی کی خدمت میں پہنچا پہنچے اور کہا حضور کبھی کبھی غفلت میں میری لنگی کا ایک حصہ نیچے چلے جاتا ہے میں نے حدیث سنی ہے ہمیں ڈر لگتا ہے کہ کہیں اللہ تبارک و تعالی ہماری طرف نظر کرم نہ کرے پیارے نبی صلی اللہ وسلم نے فرمایا ابو بکر تم ان لوگوں میں سے نہیں ہو تم ان لوگوں میں سے نہیں ہو میرے بھائیوں تڑپ جاتے تھے صحابہ جہنم کا تذکرہ سن کر کے تڑپ جاتے تھے صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سن کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے دو واقعات بڑے اہم ہیں ایک معراج کا سفر اور ایک ہجرت کا سفر دونوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی لوگوں کا ایسے لوگوں کا انتخاب کیا جو بے مثال تھے چونکہ سفر آسمان کا تھا مکہ مکرمہ سے لے کر کے فلسطین اور پھر فلسطین کے بعد آسمانوں کا سفر اس لیے اس سفر میں آسمان کی جو مخلوق ہے اس میں سب سے افضل شخصیت کا سب سے افضل مخلوق کا فرشتے کا انتخاب کیا اللہ نے حیرت جبریل علیہ السلام میراج معراج کی سفر میں اللہ تعالیٰ نے آسمان کی مخلوق میں سب سے افضل کا انتخاب کیا اور زمین کے سفر میں ہجرت کے سفر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین کی مخلوق کی سب سے اہم شخصیت کا انتخاب کیا قدم قدم پر جان کا خطرہ ہے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے اگر اللہ نے کسی کو چنا تو وہ بکر سے دیکھ تھے ہجرت میں آپ کے ساتھ میں تھے بہت سارے واقعات پیش آئے ہیں وقتاً فوقتاً سنتے رہتے ہیں یہ دونوں سفر بہت اہم تھا ایک آسمان کا سفر جس میں حضرت جبریل ساتھ میں تھے اور ایک ہجرت کا سفر جس میں ابو بکر صدیق آپ کے ساتھ میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اپنا مسلح اگر کسی صحابی کے حوالے کیا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری بڑھ گئی اور نقاحت اور کمزوری زیادہ ہو گئی اور آپ کو حت بلال نے کہا کہ حضور صحابہ موجود ہیں جماعت کا وقت ہو گیا ہے آپ کا انتظار ہو رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھنے کا ارادہ کیا بخار بہت زیادہ تھا اٹھنے کا ارادہ کرتے تو غشی تاری ہو جاتی بار بار ایسی ہی ہوا پیارے نبی نے فرمایا مورو ابا بکر ان بن ناس ابو بکر کو کہو کہ آج سے وہ لوگوں کی امامت کرائیں گے یہ وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو ہیں جنہوں نے نبی کی زندگی میں نبی کی موجودگی میں مسلح رسول پر امامت کرائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اپنا مسلح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کیا آئے جماعت کے لوگوں سن لو یہ ممبر اور یہ مسلح یہ جب تک اچھے لوگوں کے ساتھ میں رہے گا اور جب تک اس پر اچھے اور نیک لوگ رہیں گے کبھی قوم گمراہ نہیں ہوگی اس لیے کہ قوموں کا قوموں کی اصلاح انہی دونوں جگہوں سے ہوتی ہے مسلح سے ہوتی ہے اور اس ممبر سے ہوتی ہے اور جب یہ مسلح اور ممبر ناحلوں کے حوالے کر دیا جائے گا تو قوم تباہ ہو جائے گی قوم برباد ہو جائے گی اس لئے کوشش کرو کہ اس مسلح اور اس ممبر پر اچھے اور نیک لوگ رہیں یہیں سے امت کی قیادت ہوتی ہے یہیں سے قوموں کی اصلاح ہوتی ہے یہیں سے ان کے اندر روح پھونکا جاتا ہے اور یہیں سے قوموں کو بیدار کیا جاتا ہے حید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اپنا ممبر اپنا مسلح آپ کے حوالے کیا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ نبی کے انتقال کے بعد اس امت کی قیادت اگر کوئی کر سکتا ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور وہی ہوا پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ نے بے اتفاق رائے آپ کو امیر المومنین منتخب کیا یہ اسی بات کی طرف اشارہ تھا جب آپ امیر المومنین بنائے گئے خلیفہ بنائے گئے آپ کے سامنے دو اہم مسئلے تھے ایک تو وہ مسئلہ تھا کہ ملک شام کی طرف ہے تو اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر لشکر بنا کر کے روانہ کیا تھا اور کہا تھا فنا مقام پر جا کر کے انتظار کرنا جب تک کہ میرا دوسرا حکم نہ آ جائے ہے تو اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ لشکر کو لے کر کے فنا مقام پر رکے ہوئے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی وفات کی خبر سننے کے بعد آپ آگے نہیں بڑھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین کے بعد جب آپ کو امیر المومنین بنا دیا گیا آپ کو خلیفہ چن لیا گیا ہے تو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک بڑا مسئلہ تھا کہ جیش اسامہ کو روانہ کیا جائے یا نہ کیا جائے بڑے بڑے صحابہ نے مخالفت کی ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے بہادر انسان نے بھی کہا کہ امیر المومنین آپ جیش اسامہ کو روانہ نہ کریں حید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عمر فاروق کے سینے پر مارا اور کہا انت جبار فی الجاہلیہ و فی الاسلام عمر جاہلیت میں تم بڑے بہادر تھے اور اسلام لانے کے بعد تم بزدلی کی باتیں کرنے لگے ہو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو احساس ہوا کہ ابو بکر جو جسمانی اعتبار سے کمزور ہیں لیکن روحانی اعتبار سے بہت مضبوط ہیں آپ کے فیصلے بہت اڈل ہوا کرتے ہیں اور جب امت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد گمراہی کے قغار پر تھی اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابی نے اعلان کر دیا تھا کہ اگر کوئی کہے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے ہیں تو میں اپنی تلوار سے اس کی گردن مار دوں گا اب بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا آپ مسجد میں آئے مسجد کے کونے میں کھڑے ہوئے اور اعلان کیا من محمدن فإن محمدن قدمات ومن اللہ محمد محمد اللہ فعین اللہ لوگو سن لو جو شخص محمد کی عبادت کرتا تھا وہ جان جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے اور جو شخص اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے اللہ ہمیشہ سے ہے ہمیشہ زندہ رہے گا اور آپ نے قرآن مجید کی وہ آیتیں تلاوت فرمائی ان میتون و انہم میتون اس کے بعد ہیت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نو کہتے ہیں ایسا لگ رہا تھا کہ آیتیں ابھی نازل ہو رہی ہیں میرے بھائیوں امت کو کٹھن وقت میں مشکل وقت میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنبھالا جیسے اسامہ کو روانہ کیا کہا اگر معلوم ہو جائے کہ ازواج متحرات کی حفاظت کرنے والا کوئی مدینہ میں نہیں ہے تو بھی ابو بکر جیش اسامہ کو روانہ کرے گا نتیجہ کیا ہوا وہ لوگ جو سر اٹھا رہے تھے جو مرتد ہو گئے تھے جب ان لوگوں نے دیکھا کہ مسلمان لشکر کو روانہ کیے ہیں تو ان کے خوف ان کے دل پر خوف اور دہشت تاری ہو گیا کہا مسلمان اندرونی طور پر بہت مضبوط ہیں ورنہ لشکرے اسامہ کو روانہ نہیں کرتے جو لوگ ارتداد کے کگار پر تھے وہ واپس آ گئے منکرین زکاة کھڑے ہوئے حیدر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اعلان کیا سن لو نبی کے زمانے میں اگر کوئی ایک رسی بھی زکاة میں دیتا تھا اگر آج وہ روک لے گا تو ابو بکر اس سے جہاد کرے گا میرے بھائیو آپ کے ارادے بہت پختہ تھے آپ جو فیصلہ کرتے تھے سوچ سمجھ کر کرتے تھے جسمانی اعتبار سے کمزور تھے لیکن روحانی اور ایمانی اعتبار سے بہت مضبوط تھے ارتداد کے فتنے کا صدب آپ کیا مانعین زکاة کو روکا اور مسلمہ کذاب کی سرکوبی کے لیے خالد بن ولید کا لشکر بھیجا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمہ قذاب کو قتل کیے لیکن اس جنگ میں مسلمانوں کا نقصان بہت ہوا بہت سارے حفاظ کرام شہید کر دیے گئے خطرہ پیدا ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو قرآن مجید صحابہ کے صحابہ کے دلوں میں جو تھا وہ صحابہ شہید کیے جا رہے ہیں قرآن مجید مٹ جائے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارادہ کیا کہ قرآن مجید کو اکٹھا کیا جائے چنانچہ آپ نے حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نہوں کو یہ پیغام دیا یہ حکم دیا کہ قرآن مجید کو اکٹھا کیا جائے آج ہم سب جانتے ہیں کہ حیرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں قرآن مجید کو اکٹھا کیا گیا اس وقت مصحف کی شکل میں آ گیا تھا اس وقت مصحف کی شکل میں آیا لیکن یہ قرآن مجید کی آیتوں کو اکٹھا کرنا اور اس کی جمع اور تدبین کا سلسلہ حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے سے ہی شروع ہو گیا تھا اور آپ نے اس کے لیے زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کو حکم دیا آپ کے کارنامے بہت زیادہ ہیں جو اس مختصر سے وقت میں بیان نہیں کیے جا سکتے ہیں. یہ چند معاملات تھے جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان صحابہ سے حقیقی محبت کرنے کی توفیق نایت فرمائے یہ صحابہ ایمان کے ستون ہیں انہیں کی محنتوں سے ایمان اسلام ہم تک پہنچا ہے جب ان بنیادوں کو کمزور کر دیا جائے گا تو عمارت کمزور ہو جائے گی میرے بھائیوں اپنے آپ پہلے سنت والجماعت کہنے والے آج بھی اسلام کی ان بنیادوں پر کلھاڑیاں چلانے لگے آج بہت مشکل ہے ایمان کی حفاظت کرنا جہاں ہم بہت ساری دعائیں کرتے ہیں وہاں اللہ سے یہ بھی دعا کریں کہ اے اللہ ہمیں ایمان پر ثابت قدمی نصیب فرما اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے اے اللہ ہماری نیکیوں کو قبول فرما لے اے اللہ ہمارے نسلوں کی حفاظت فرما اے اللہ ہماری ایمان و عقیدے کی حفاظت فرما اے اللہ ہمیں صحابہ سے حقیقی محبت کرنے کی توفیق عنایت فرما اقول عقول وقولٰذا وسط فر اللہ علی ولکم ولسا ار من نمنک الزم فس تق فروح الغفور الرحیم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مذل له ومن يذلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ وَخَذْلَ مَنْ خَذَلَ دِينَ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَلَا تَجْعَلْ مِنْهُمْ عِبَادَ اللَّهِ رَحِمُكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ اذْكُرُوا اللَّهَ يَذْكُرْكُمْ ودعوه يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ